नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिन नबील करीम वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या रसूलल्लाह वसल्लम अलैका व अला आलिका व अस्हाबिका या सय्यदी या हबीबल्लाह। मुअज़्ज़ज़ सामीन व नाज़रीन, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आज हम मक्की व मदनी सूरतों के पांचवें ग्रुप की पहली मदनी सूरत के मुताले का आगाज़ कर रहे हैं। इस ग्रुप में 3 मदनी सूरतें, मक्की सूरतों का मुताला पहले मुकम्मल हो चुका है। अब ये 3 मदनी सूरतें, सूरह मोहम्मद, सूरह अल-फतह, सूरह अल-हुजरात। सबसे पहले तिलावत कलाम पाक। आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्लज़ीना काफ़रू व सद्दू अन सबीलिल्लाहि अदल्ला अमालहुम वल्लज़ीना आमनू व अमिलुस स्वालिहाति व आमनू बिमा नुज़्ज़िला अला मुहम्मदिन व हुवल हक़्क़ु मिन रब्बिहिम कफ़्फ़रा अन्हुम सय्यिआतिहिम व अस्लह बालहुम ज़ालिका बिअन्नल्लज़ीना काफ़रू इत्तबऊल बातिला व अन्नल्लज़ीना आमनू इत्तबऊल हक़्क़ा मिन रब्बिहिम कज़ालिका यद्रिबुल्लाहु लिन्नासि अम्सालहुम। सदक़ल्लाहुल अज़ीम। अब सूरह मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का खुलासा। सूरह मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मक्की व मदनी सूरतों के 5वें ग्रुप की पहली मदनी सूरत है। इसमें 38 आयात और 4 रुकू हैं, जो 26वें पारे के 5वें रुकू से 8वें रुकू तक है। इस सूरत में हज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नाम नामी इसमें ग्रामी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आया है, इसलिए यही इस सूरत की वजह तस्मीया है। हिजरत के बाद मदीना में इस्लामी फलाही रियासत की बुनियाद रखी जा चुकी थी, लेकिन मुनाफिकीन, यहूद व नसारा और कुफार मक्का इसको कमज़ोर करने के लिए सरतोड़ कोशिशें कर रहे थे। जंग बदर से पहले इस सूरत के नुज़ूल की हिकमत यह थी कि मुसलमानों में जिहाद और अनफाक फी सबीलिल्लाह का जज्बा उभारा जाए और इन्हें बताया जाए कि तागुनी ताकतों से इनकी जंग क्यों ज़रूरी है, ताकि वो पूरे जज्बे से कुफार के खिलाफ जहाद में हिस्सा लें। इस सूरत की इब्तिदा में ही मुसलमानों और कुफार में फ़र्क बताया गया है कि अल्लाह की तरफ से काफिरों पर अजाब के 2 तरीके हैं। एक तरीका अल्लाह की तरफ से बराह रास्त अजाब का नाज़िल करना, और दूसरा तरीका यह है कि मुसलमानों के हाथों कुफार को नेस्तो नाबूद कर देना। इसलिए दूसरे तरीके के मुताबिक मुसलमानों को इस सूरत में कताल पर उबारा गया है और अल्लाह ने कुफार के खिलाफ मुसलमानों से मदद का वादा किया है। मुनाफिकीन की जहाज से फरार की सोच को वाज़ेह करते हुए बताया है कि जब फरिश्ते कुफार की रूहें कब्ज़ करेंगे तो वह इनके मुंहों और पीठों पर मारेंगे। इस सूरत के आखिर में इस्लामी रियासत के क़याम और बका के लिए अनफाक फी सबीलिल्लाह का पुरज़ोर तरीके से बयान करते हुए बताया गया है। दुनियावी ज़िंदगी महज खेल तमाशा और आर्जी है, और ये भी कि बखील लोगों से हुकूमत और अमानत छीन ली जाती है। कुफार को बताया गया है कि वो बातिल की पैरवी करते हैं, जबकि अहले ईमान हक को ही अपनाते हैं, जिसकी वजह से इन दोनों ग्रोहों का टकराव लाजमी होता है, क्योंकि हक और बातिल का कोई साथ नहीं है। इसीलिए अहले ईमान को कहा गया है कि जब तुम कुफार से टकराओ तो इनकी खूब गर्दनें मारो और बाकियों को कैद कर लो, जिन्हें अहले ईमान एहसान करते हुए या फिदिया लेकर ही आज़ाद भी कर सकते हैं, या इनके बदले अपने कैदी भी छुड़ा सकते हैं, या इन्हें गुलाम और लौंडियां भी बनाया जा सकता है। गुलामों और लौंडियों का ये मजलूम तबका हर किस्म के इंसानी हकूक से महरूम था, लेकिन इस्लाम ने इनके भी हकूक मुकर्रर किए हैं। इन्हें आज़ाद करने के फ़ज़ाइल बताकर इनके खून की हुर्मत बख्शी है। अहले ईमान को यह भी बताया गया है कि अगर वो दीन पर साबित कदमी का मुजाहरा करेंगे और दीन के लिए उठ खड़े होंगे तो अल्लाह भी इनकी मदद करेगा और उन्हें कुफर के मुकाबले में साबित कदम रखेगा। जन्नत के बारे में बताते हुए अल्लाह ने अहले ईमान से इसका वादा किया है
اور یہ بھی بتایا کہ جہاد کی آیات سن کر کس طرح منافقین پر موت کی سی کیفیت طاری ہو جاتی ہے۔ جہاد اور قتال فی سبیل اللہ کی تربیت دیتے ہوئے خبردار کیا گیا ہے کہ اگر تم اس سے منہ پھیر لو گے تو اللہ تمہاری جگہ اور لوگوں کو لے آئے گا جو تمہاری طرح کے بزدل نہیں ہوں گے۔ یہ اس صورت کا مختصر سا جائزہ تھا۔ اب اس صورت کی تفسیر النور۔ ارشاد باری تعالیٰ ہے، جنہوں نے کفر کیا اور اللہ کے راستے سے روکا تو اللہ نے ان کے تمام اعمال برباد کر دیے، یعنی کفار کی دعوت حق کی تبلیغ میں ڈالی جانے والی تمام سرگرمیاں ناکام کر دیں۔ اس صورت کا آغاز اہل ایمان کو خوشخبری سے کیا گیا ہے کہ کفار تمہارا کچھ نہیں بگاڑ سکتے اور تم جلد ہی کفار پر غلبہ حاصل کر لو گے، اور جو ایمان لائے اور اعمال صالح کیے اور جو ایمان لائے جو محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر نازل کیا گیا ہے اور وہ ان کے رب کی طرف سے حق ہے، اللہ نے ان ایسے اہل ایمان کی غلطیاں دور کر دیں اور ان کے حالات صحیح کر دیے، یعنی اہل ایمان کو دین و دنیا میں بلائیاں عطا کر دیں۔ جنہوں نے کفر کیا انہوں نے باطل کی پیروی کی اور اہل ایمان نے رب کی طرف سے آئے ہوئے حق کی اتباع کی۔ اللہ اسی طرح لوگوں کی مثالیں بیان کرتا ہے، تو جب تم اہل ایمان کفار سے لڑ پڑو تو ان کی گردنیں مارو، یہاں تک کہ جب تم انہیں خوب قتل کر لو تو انہیں یعنی زندہ رہ جانے والوں کو مضبوطی سے باندھ لو۔ یہ اہل ایمان کی کفار سے جنگ کے بارے میں تربیت کی جا رہی ہے کہ جو بھی دشمن جنگ میں تمہارے سامنے آئے تو وہ بچ کر نہ جا سکے، یا تو اسے قتل کر دیا جائے یا اسے قیدی بنا لیا جائے۔ اور ساتھ ہی ان کے لیے خوشخبری ہے کہ اہل ایمان کفار پر قابو پا لیں گے۔ اس کے بعد چاہے تو انہیں احسان کر کے چھوڑ دو یا فدیہ لے کر چھوڑ دو، یہاں تک کہ جنگی ہتھیار اتار دیے جائیں، یعنی جنگ بندی کے بعد ہی قیدیوں کو چھوڑ سکتے ہیں۔ اگر دوران جنگ فدیہ لے کر چھوڑا تو وہ دوبارہ تمہارے سامنے لڑنے کے لیے آ جائیں گے۔ یہ ہیں جنگ کے دوران کے احکامات، اور اگر اللہ چاہتا تو وہ خود ہی ان کفار سے بدلہ لے لیتا، لیکن ان میں سے بعض کو بعض سے آزمایا جاتا ہے کہ ان کے اندر جذبہ جہاد اور صبر کتنا ہے، اور کون سچا اہل ایمان ہے اور کون منافق۔ اور جو اللہ کی راہ میں مارے گئے تو اللہ ان کے اعمال ضائع نہیں کرے گا، یعنی اللہ کی راہ میں ان کی قربانی ضائع نہیں کی جائے گی، بلکہ وہ اللہ ان کو ہدایت دے گا اور ان کے حالات اچھے کر دے گا، اور انہیں اللہ جنت میں داخل کرے گا جس کی انہیں پہچان کرا دی گئی ہے۔ کہ قرآن میں جنت کی مکمل تفصیل بیان کی جا چکی ہے۔ اب اہل ایمان کو خطاب ہے کہ اے ایمان والو، اگر تم اللہ کی مدد کرو گے تو اللہ تمہاری مدد کرے گا، اور وہ جنگ کے دوران تمہارے قدم جما دے گا، اور جو کفر کرے گا ان کے لیے تباہی ہے کہ ذلت اور رسوائی انہی کا مقدر ہے، اور ان کے اعمال برباد کر دیے جائیں گے کہ ان کے دنیا میں اچھے اعمال بھی بیکار ہو جائیں گے، کیونکہ انہوں نے ناپسند کیا جو اللہ نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اور قرآن نازل کیا، تو ان کے تمام اعمال ضائع کر دیے گئے۔ کیا انہوں نے زمین میں سفر نہیں کیا کہ وہ دیکھتے کہ ان سے پہلے مشرکین کا کیا انجام ہوا؟ اللہ نے ان پر تباہی ڈال دی، اور ان کافروں کے لیے بھی ایسا ہی ہوگا کہ جس طرح پہلی کافر قوموں کا انجام ہوا، اسی طرح یہ کفار مکہ بھی اس جیسے انجام کو ہی بھگتیں گے، جبکہ اہل ایمان کا مولا اللہ ہے اور کافروں کا کوئی مولا نہیں ہے۔ بے شک اللہ داخل کرے گا باغوں میں جو ایمان لائے اور اچھے اعمال کیے، جن کے نیچے نہریں بہتی ہوں گی، اور کافر دنیا میں فائدہ اٹھا رہے ہیں اور ایسے کھا رہے ہیں جیسے حیوانات کھاتے ہیں، اور آگ ان کا ٹھکانہ ہوگا۔ اور کتنی بستیاں قوت میں زیادہ تھی اس بستی مکہ سے جہاں سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو نکال دیا گیا، تو مکہ سے زیادہ طاقتور بستیوں کو ہم نے ہلاک کر دیا، تو پھر ان کا کوئی مددگار نہ ہوا۔ قریش مکہ نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو مکہ سے ہجرت کرنے پر مجبور کر دیا، تو ان کفار کو علم ہونا چاہیے کہ اس سے پہلے ان کی طاقت سے بڑھ کر کہیں زیادہ پہلی قومیں اس شہر مکہ سے بڑے بڑے شہروں میں آباد تھیں، جنہیں ان کی سرکشی
اور تکبر کی وجہ سے بے بس کر کے ہلاک کر دیا گیا تھا۔ تو کیا جو اپنے رب کی طرف سے روشن دلیل پر ہے وہ اس جیسا ہو جائے گا جس کے برے اعمال اس کے لیے اچھے کر دیے گئے ہیں، اور وہ اپنی خواہشات کی پیروی کر رہا ہے؟ یعنی خواہشات کے غلام کو تو وہی اچھا لگتا ہے جو اس کی خواہشات کا آئینہ دار ہو، کہ اہل ایمان ایسا ہوتا ہے کہ وہ تو بس اللہ کی روشن ہدایات پر کاربند ہوتا ہے۔ جنت جس کا پرہیزگاروں سے وعدہ کیا گیا ہے، اس میں پانی کی نہریں ہیں جن میں کوئی بو نہیں ہوگی، اور دودھ کی نہریں بھی ہیں جن کا ذائقہ نہیں بدلتا، اور شراب کی نہریں ہیں جس کے پینے میں لذت ہے، اور ستھری شہد کی نہریں، اور یہ کہ اس میں ہر قسم کے پھل ہوں گے، اور ان کے رب کی طرف سے مغفرت ہوگی۔ وہ اہل جنت ان جیسے ہو سکتے ہیں جنہیں ہمیشہ آگ میں رہنا ہوگا، اور انہیں کھولتا پانی پلایا جائے گا جو ان کی انتڑیوں کو بھی گلا دے گا۔ اور ان میں کچھ منافقین اور یہود ایسے بھی ہیں جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی بات کو غور سے سنتے ہیں، لیکن جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس سے باہر نکل جاتے ہیں تو ان سے پوچھتے ہیں کہ جنہیں ہدایت کا علم دیا گیا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کیا فرما رہے تھے کہ ہمیں جنگ کے لیے تیار ہونا چاہیے اور قریش کے تجارتی قافلوں کی سرتابی کرنی چاہیے۔ یہ نئی بات ہمیں سمجھ نہیں آئی۔ یہ ہیں وہ جن کے دلوں پر اللہ کا نے مور لگا دی ہے اور وہ اپنی خواہشات کی پیروی کر رہے ہیں، یعنی وہ خواہشات کے غلام جہاد سے فرار کا راستہ اختیار کر رہے ہیں، اور جو ہدایت پر ہیں اللہ نے ان کی ہدایت میں اور اضافہ کر دیا ہے اور ان کو پرہیزگاری عطا کر دی ہے۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے حکم جہاد سے اہل ایمان کے جوش و جذبہ ایمانی میں مزید اضافہ ہو گیا ہے، اس لیے انہیں پرہیزگار بنا دیا گیا ہے۔ تو یہ اب قیامت کے ہی منتظر ہیں کہ ان پر اچانک آ جائے تو اس کی نشانیاں تو ظاہر ہو چکی ہیں، یعنی آخری کتاب قرآن اور آخری نبی صلی اللہ علیہ وسلم، جس کے بعد قیامت تک نہ کوئی الہامی کتاب نازل کی جائے گی اور نہ ہی کوئی نبی مبعوث کیا جائے گا۔ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اور آخری کتاب کو قیامت کی نشانیاں بتایا گیا۔ پھر جب وہ قیامت ان پر آ جائے گی تو ان کا نصیحت حاصل کرنا کسی کام کا نہیں ہوگا۔ پس جان رکھو کہ اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں ہے، اور اپنے گناہوں کی معافی مانگو، اپنی غفلتوں کی بحیثیت اہل ایمان کی اجتماعی جماعت کے طور پر اور انفرادی طور پر بھی، اہل ایمان مردوں اور عورتوں کی غفلتوں کی، اور اللہ تمہارے چلنے پھرنے اور ٹھہرنے کو جانتا ہے کہ کس کام میں تم اپنا دن گزارتے ہو اور راتیں کیسے بسر کرتے ہو۔ اور جو ایمان کے دعوے دار منافقین کہتے ہیں کہ جہاد کی واضح کوئی صورت کیوں نہیں نازل کی گئی۔ پھر جب واضح صورت نازل کر دی گئی اور اس میں قتال کا حکم آ گیا کہ کفار مکہ کو پیغام دے دو کہ اب تمہاری تجارتی راہ داری پر ہمارا قبضہ ہے، ہم جب چاہیں تمہارے تجارتی قافلے روک سکتے ہیں۔ اس پیغام سے قریش مکہ کا اثر و رسوخ بالکل کم ہو گیا، کیونکہ ان علاقوں میں آباد قریش کے حامی قبائل نے بھی اسلام کی بڑھتی ہوئی طاقت کو دیکھ کر غیر جانبدار رہنے کا فیصلہ کر لیا تھا۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم دیکھیں گے انہیں جن منافقین کے دلوں میں بیماری ہے کہ وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف ایسے دیکھیں گے جیسے ان پر موت کی غشی طاری ہو رہی ہو۔ اس لیے خرابی ہے ان منافقین کے لیے۔ حکم جہاد کی اطاعت لازمی ہے، البتہ کوئی معقول بات کہی جا سکتی ہے۔ پھر جب جہاد کا پختہ حکم ہو گیا تو اگر وہ اللہ سے ایمان کے دعوے میں سچے ثابت ہوں تو اسی میں ان کی بھلائی ہے۔ دراصل یہ خطاب ایمان کے دعوے دار منافقین اور غیر تربیت یافتہ نو مسلم افراد سے ہے جو مدینہ کی طرف کی بستیوں سے مسلمان تو ہو گئے مگر انہیں بھی ابھی جہاد کی قدر و منزلت معلوم نہ تھی اور نہ ہی انہوں نے کوئی جنگی تربیت حاصل کی تھی۔ اے منافقوں اور نو مسلموں، تم سے بعید نہیں کہ اگر تمہیں حکومت مل جائے تو زمین میں فساد پھیلاؤ اور اپنی قرابت داریاں توڑ ڈالو۔ یعنی ابھی تم نے حکومت سنبھالنے کے لیے ضروری تربیت کے کئی مراحل طے کرنے ہیں، کیونکہ نہ تو ابھی تمہارا تزکیہ نفس ہوا ہے اور نہ ہی ابھی تقوی کے مطلوبہ معیار تک پہنچ پائے ہو۔ یہ منافقین وہ ہیں جن پر اللہ نے لعنت کی ہے، پس انہیں
बहरा और आंखों का अंधा कर दिया गया है। क्या ये कुरान में गौर नहीं करते या इनके दिलों पर कुफर पड़े हैं? क्योंकि पहले ही कुरान में बता दिया गया है कि इस दीनी जदोजहद में अहले ईमान को किन किन कठिन मराहल और मुश्किलात को सब्र व इस्तेकामत से बर्दाश्त करना होगा। जो लोग राह हिदायत के वाज़े हो जाने के बाद अपनी पीठ देकर फिर गए तो शैतान ने इन्हें सरकशी का रास्ता इख्तियार करना रास्ता कर दिया और उन्हें उम्मीदें दिलाई, यानी ख्वाहिशात नफसानी और दुनियावी मालो मता का। दिलदादा इंसान कैसे जिहाद कताल का रास्ता इख्तियार करके दीन हक के गलबा के लिए अपनी जान कुर्बान करना चाहेगा? ये इसलिए कि जिनको अल्लाह का नाज़िल किया हुआ कुरान नापसंद है कि हम बाज़ अमूर में तुम्हारी अताअत करेंगे और अल्लाह इनकी छुपी बातों को जानता है। तो इस वक्त इनका कैसा हाल होगा जब फरिश्ते इनकी जानें निकालेंगे इनके चेहरों पर और पीठों पर मारते हुए। ये इसलिए कि उन्होंने ऐसी बात की पैरवी की जो अल्लाह को नाराज करने वाली है। मुनाफिकीन दावेदार तो ईमान के थे मगर इनका गठजोड़ यहूदियों और मुशरिकीन मक्का से के साथ था और उन्होंने नापसंद किया इस अल्लाह की खुशी को कि दिलो जान और जज्बे से कुफार के मुकाबल हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हम कदम होकर मुकाबला करें। तो अल्लाह ने भी इनके अमाल बर्बाद कर दिए। मुनाफिकीन ने क्या समझ रखा था जिनके दिलों में रोग है कि अल्लाह इनके दिलों के रोग यानी दोगलेपन को जाहिर नहीं करेगा। और अगर हम चाहते तो इन मुनाफिकीन को आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को दिखा भी देते कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इनके चेहरों से पहचान लेते और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इनके अंदाज़े गुफ्तगू से भी पहचान लेंगे। ऐ मुनाफिको, अल्लाह तुम्हारे अमाल जानता है और हम ऐ ईमान के दावेदारों तुम्हें ज़रूर आजमाएंगे यहाँ तक कि जो तुम में जिहाद करने वाले और साबरीन हैं इन्हें जान जाएं और वो तुम्हारे हालात जांच लें। बेशक वो कुफार मक्का जिन्होंने कुफर किया और जो दूसरों को अल्लाह के रास्ते से रोकते रहे और वो रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मुखालफत भी करते रहे, बाद इसके कि इन्हें सीधा रास्ता मालूम हो गया था, वो अल्लाह का कुछ नहीं बिगाड़ सकेंगे और जल्द ही इनके अमाल अल्लाह ज़ाया कर देगा। कुफार का मतवली खाना काबा होना और हाजियों की खिदमत जैसे नेक अमाल सब ज़ाया कर दिए जाएंगे। ऐ ईमान वालो, अल्लाह की इताअत करो और रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इताअत करो और अपने अमाल को ज़ाया ना होने देना। यानी अल्लाह और इसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इताअत ही दरअसल ईमान है। जिन्होंने कुफर किया और अल्लाह की राह से रोकते रहे फिर वो कुफर की हालत में मर गए तो अल्लाह इन्हें हरगिज़ नहीं बख्शेगा। तो ऐ अहले ईमान, तुम सुस्ती ना करना अल्लाह और इसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अताअत में और कुफारों मुशरिकीन को सुलह की तरफ ना बुलाओ और तुम ही गालिब रहोगे। अल्लाह तुम्हारे साथ है और वो तुम्हारे अमाल ज़ाया नहीं होने देगा। दुनिया की ज़िंदगी तो महज खेल कूद है और अगर तुम ईमान लाए रखो और तकवा इख्तियार किए रहो तो अल्लाह तुम्हें तुम्हारा अजर देगा और तुमसे तुम्हारे अमवाल नहीं मांगेगा। यानी अहले ईमान से ना तो कहा जाएगा कि जो सब लोग अपनी जानें अल्लाह की राह में कुर्बान कर दें और ना ये कि तुम्हारा सारा दुनियावी माल तुमसे ले लिया जाएगा। और अगर वो अल्लाह तुमसे मालों का मुतालबा करे और इसमें सख्ती करे तो तुम मुनाफिकीन बुखल करोगे और वो तुम्हारे दिलों के खोट को जाहिर कर देगा। ये तुम मुनाफिकीन वो हो जिन्हें बुलाया जा रहा है कि तुम अल्लाह की राह में खर्च करो, तो तुम में से ऐसे भी हैं जो बुखल करते हैं और अल्लाह बेनियाज है और तुम अल्लाह के मोहताज हो। और अगर तुम रूह गर्दानी करोगे तो वो अल्लाह तुम्हारी जगह और किसी कौम को ले आएगा और फिर वो तुम्हारी तरह के अल्लाह और रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हुक्मदली करने वाले नहीं होंगे। इसके साथ ही इस सूरत का मुताला मुकम्मल हुआ। सदक़ल्लाहुल अज़ीम।